بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو اسلامک بکس ریڈر چینل. فرینڈس, میں آج جو آپ کے لیے کتاب لے کے آئی ہوں, اس کا نام ہے وجربات خابر. نام نہاد عاملوں کی ستائی انسانیت عہد لموہ سے دور حاضر تک کے اکابر اسلاف کے مجرب جو دینی دنیاوی اور روحانی جسمانی مسالہ امراض کے لیے تیر بہدف ہے. عوام کے علاوہ متعدد عامل کامل حضرات کے لیے نادر تحفہ ہے. مطلب اس میں ہزار ایسے عملیات وظائف شائع کیے گئے ہیں جن کے پیچھے بڑے اولیاء کرام شاہ عبداللہ اور ایسے ہی مطلب دادا دربار والے اجویری, ان کا گوشت پاگ, یعنی سب کے بڑے بڑے عاملین ہیں ان کے پیچھے. تو ان کے لیے, عاملین کے لیے تو یہ خاص تحفہ ہے. اور بہت زبردست ناظرین یہ کتاب ہے فرینڈس, میں نے یہ کتاب پڑھی ہے. ہر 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 مسئلے کا, یعنی اس میں عمل, وظیفہ, ہر چیز بتائی گئی ہے. تو آئیے کتاب کی طرف چلتے ہیں. دیکھ رہے ہیں سب سے پہلے فرینڈس, اس میں جھاڑ پھونک میں غیر اللہ سے مدد, یہ دیکھ رہے ہیں تعویذ گنڈے کی شرعی جو حیثیت ہے وہ کیا ہے. جھاڑ پھونک پر عمل, کون سے تعویذ شرک ہیں, اور یہ سب دعاؤں سے اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہیں. یہ سب ہے درود شریف کی اہم عبادات, مطلب ولادت میں آسانی, غم دور کرنے کا عمل, یہ سب جہنم سے حفاظت کے لیے. یہ دیکھ رہے ہیں روز قیامت اللہ کا بندے کو راضی کرنا, یہ سب عرش عظیم کے برابر. یہ خاندان میں محبت وغیرہ کے لیے ہیپاٹائٹس زیڈ سے ختم کرنے کا قرآنی وظیفہ, بسم اللہ کے حیرت انگیز جو ہیں وہ عمل. پھر یہ دیکھیں نا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی دعائیں, عبدالرحمٰن بن عوف رضی اللہ عنہ کی دعائیں, سب اس میں ہے. پھر یہ عظیم اولیاء کرام کے وظائف کی طرف آ جاتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ سب بنائی کا عمل, دودھ کی زیادتی کے لیے, یہ سب یعنی کہ ہم در ہے, بانج ہونا, حمل کا گرنا, بچہ ہونے کا در, یہ اولیاء کرام کے وظائف ہیں سب. میں دیکھ رہے ہیں عامل کے لیے بھی یہ بے حد زبردست کتاب ہے. فرینڈس, آئی ہوپ آپ کو یہ کتاب بہت انٹرسٹنگ لگے گی. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں میں کتنے زبردست وظائف ہیں, جو اس میں انٹرسٹڈ ہیں وہ تو یہ کتاب ضرور ہی پرچیز کریں گے. میں نے یہ لاہور جامعہ اشرفیہ سے پرچیز کیا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. فرینڈس, آئی ہوپ آپ یہ میری کتاب پسند کریں گے, کیونکہ اس میں بتایا گیا کہ عامل کامل ہونا ضروری ہے. مطلب عامل وہ اپنے آپ کو عامل نہیں کہہ سکتا جس کی نمازیں نہیں ہیں, روزہ نہیں ہے, قرآن نہیں ہے, اور کہے کہ جی میں عامل ہوں. تو عامل ہونے کے لیے یہ سب نماز, قرآن اور شرعی حیثیت سے اسے پہلے درست ہونا ضروری ہے. یہ دیکھ رہے ہیں شوہر کو مہر. فرینڈس, میں آپ کو اس میں سے کوئی بہت زبردست ایسا وظیفہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اسی کتاب میں سے, بہت اچھے, کیونکہ اس میں وظائفہ, آئی ہوپ آپ اسے پسند کریں گے, آزمائیں گے. اور آپ کو پتہ ہے یہ اولیاء کرام کے بتائے گئے وظائف ہیں, ان کے آزمودہ وظائف ہیں, یقین کے ساتھ آپ آزمائیں گے. میں آپ کو اسی کتاب میں سے کوئی وظیفہ, عمل زبردست تھا, یا پھر جو آپ کمنٹ میں ریکویسٹ کریں اس حوالے سے آپ کو میں کوئی وظیفہ اس میں سے شیئر کروں. آئی ہوپ آپ نے میری ویڈیو پسند کی ہوگی. لائک کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم.